बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद जमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इमरान खान साहब ने जब से 26 नवंबर को रावलपिंडी में लॉन्ग मार्च का ऐलान किया है, उससे कुछ देर बाद से ही मुख्तलिफ़ ख़बरें क्या सराई हैं और एनालिसिस चल रहे हैं कि ये एक हफ़्ते का टाइम क्यों दिया गया। ऐसी इतलात भी गर्दिश कर रही हैं कि शायद पीडीएम और इमरान खान या पीटीआई के दरमियान कुछ अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो गई है, जिसके नतीजे में जहां एक तरफ आर्मी चीफ की तकर्री ऑन मेरिट होगी, वहीं पर नए इलेक्शन के लिए तारीख का ऐलान भी कर दिया जाएगा, जिसके नतीजे में जो आर्मी चीफ की जो चेंज ऑफ कमांड है वो भी एहसन तरीके से और बग़ैर रावलपिंडी में शोर शराबे और एहतजाज धरने मुजाहरे के जो है कि वो मुकम्मल होगी। और दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी कायल कर लिया जाएगा कि इलेक्शन की तारीख अब अनाउंस हो चुकी है, तो आप पार्लियामेंट में आ जाएं और पार्लियामेंट में आकर बाकी जो 3 काम हैं जिनके ऊपर पीटीआई की डिमांड भी है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तश्कील नो, जिसमें चीफ इलेक्शन कमिश्नर के हवाले से जो इमरान खान के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तहफ़्फ़ुज़ात और ख़दशात हैं वो पब्लिकली उसका इजहार कर चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम जुडिशल कौंसिल को भी खतूत लिखे उन्होंने और मुतअद्दिद बार अपने जलसों में, प्रेस कॉन्फ्रेंस में और बारहा जो है कि अपने बयानात में पीटीआई की क़यादत चीफ इलेक्शन कमिश्नर को बड़ी कड़ी तनकीद का निशाना बनाते रहे, इसी तरह बास मेंबर्स को भी। तो एक तो वो मामला, दूसरा मामला जो है वो इलेक्शन इस्लाहात के हवाले से, इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से कि जो इमरान खान का ये कहना है कि ईवीएम होना चाहिए, इसी तरह से कुछ हल्का बंदियों के ऊपर, वोटर्स के ऊपर और कुछ और जो मामलात हैं इंतखाबी कवानीन, उनके अंदर जो तरमीम करनी है उनके ऊपर मुशावरत की जाए और उस सिलसिले में जो ज़रूरी कानून साजी है उसके लिए फिर पीटीआई असम्बलियों में वापस आए। तो ये चीज़ें हैं। अब इसमें 2 चीज़ें बड़ी अहम हैं। इसमें प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान का जो किरदार है, इसहाक डार साहब ने कहा जाता है 2 मुलाकातें की हैं प्रेसिडेंट आरिफ अलवी साहब से, और उन्होंने इन मुलाकातों में जहाँ एक तरफ पाकिस्तान की मजमूई इकनॉमिक सिचुएशन थी, उसके साथ साथ जो ये जो डेवलपमेंट्स बताई जा रही हैं कि ये भी डिस्कस हुई और फिर प्रेसिडेंट आरिफ अलवी की जो आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से पहले भी मुलाकातें हुई, फिर लाहौर में भी हुई। तो इन तमाम जो मुलाकातें हैं उनके बाद ये कुछ खदोखाल नुमाया तैयार हुए हैं। यही वजह है कि इमरान खान साहब ने एक हफ़्ते का टाइम दिया कि इसके अंदर सबसे पहले ये देखा जाएगा कि आर्मी चीफ की तकर्री क्या वाकई मेरिट के ऊपर उसी अंदाज़ में हुई है जिस अंदाज़ में कहा जा रहा है। अगर उसी अंदाज़ में होती है और वही नाम सामने आते हैं जो एज़ पर दी सीनियरिटी लिस्ट हैं, तो फिर इमरान खान साहब की एहतजाज के अंदर शायद वो शिद्दत नहीं होगी और फिर वो फोकस करेंगे इलेक्शन की डेट के हवाले से। अब इलेक्शन की डेट के ऊपर जो है कि वो 2 आ रहा है। एक राय ये है कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये चाहती है कि ये मार्च में इलेक्शन होने चाहिए और पीडीएम ये चाहती है कि अगस्त, सितंबर, अक्टूबर की बजाय जुलाई की डेट की जी बजट पेश हो जाए और बजट के बाद जो है कि फिर ये कर लिया जाए। और ये कहा जा रहा है कि इसलिए किया जा रहा है कि पीडीएम ये चाहती है कि जुलाई की डेट दे के और फिर कुछ गिव एंड टेक करके इंतखाबी इस्लाहात में या बाकी जगहों के ऊपर या इलेक्शन कमीशन के अरकान, चीफ इलेक्शन कमिश्नर की जो नामजदगी इंतखाब है उस हवाले से कुछ ना कुछ गिव एंड टेक करके तो फिर कहीं दरमियानी राह निकाली जाए। बाज़ लोगों का ख्याल है कि ये मार्च से अप्रैल मई में भी जा सकते हैं और जुलाई अगस्त से जो है कि पीडीएम भी जो है कि 2 माह पहले आ जाए और पीटीआई भी 1-2 माह आगे चली जाए, ताकि उस वक़्त तक हुकूमत साजी मुकम्मल हो चुकी हो, जब बजट मेकिंग का प्रोसेस आना हो तो उससे पहले एक हुकूमत बन चुकी हो। तो अब लेट्स सी ये जो सियासी मुज़ाकरात होंगे, बातचीत होगी या अगले हफ्ते में जो डेवलपमेंट होगी, आर्मी चीफ की तकर्री होगी, तो इसके अंदर क्या मामलात आते हैं तो क्या होता है। लेकिन इस दौरान प्रेसिडेंट डॉक्टर आरिफ अलवी को वज़ीर ख़ारजा जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन भी हैं बिलावल भुट्टो ज़रदारी, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर दबे दबे लफ्ज़ों में जो एक धमकी आमेज़ बात की और जिसके ऊपर सोशल मीडिया में बड़ा तूफ़ान भी इस वक्त बरपा है। बहुत से
پی ٹی آئی کے جو رہنما ہیں اور ایون جو پی ڈی ایم کے یا آئی ایس پی آر کی ریسنٹلی جو غم و غصے سے بھری اسٹیٹمنٹس تھی اس کے اوپر جو تنقید کرتے ہیں، وہ لوگ سوشل میڈیا کے اوپر اس قسم کا اظہار کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں جی کہ سپریم کمانڈر آف پاکستان جو پریزیڈنٹ آف پاکستان بھی ہیں، سربراہ مملکت بھی ہیں، ان کو دھمکی کے اوپر کیا کسی کو غم و غصہ نہیں۔ عمران خان نے آئی جی اسلام آباد اور ایک خاتون جج کے بارے میں ریمارکس دیے تو ان کے خلاف مقدمات درج کیے گئے، ان کو ضمانتیں لینی پڑی، عدالتوں کے چکر لگانے پڑے، ہائی کورٹ نے توہین عدالت کی کارروائی بھی کی۔ اس تناظر میں بھی یہ سوال اٹھایا جا رہا ہے کہ اگر پریزیڈنٹ آف پاکستان کو جو سپریم کمانڈر آف پاکستان ہے، سربراہ مملکت ہے، ان کو دھمکی دی جائے تو کیا اس کے اوپر کوئی ایف آئی آر مقدمہ یا کوئی قانونی کارروائی نہیں بنتی؟ اس کے پیچھے بھی بعض لوگوں کا یہ خیال ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی میں آرمی چیف کی تقرری کے حوالے سے اختلافات پائے جاتے ہیں کہ اس وقت کیونکہ ایک پرنسپل جو یہ تقریباً طے سمجھا جا رہا ہے کہ اگر 29 نومبر سے ایک دن پہلے بھی کوئی ریٹائر ہوتا ہے تو وہ ریٹائر ہی تصور ہوگا، اس کو سینیئرٹی لسٹ میں صرف وہی کنسیڈر ہوں گے جو 29 نومبر کو آن جاب اویلیبل ہوں گے۔ تو اس اعتبار سے نون لیگ جس صاحب پر جو ہے کہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے ہوئے تھے کہ ان کو آرمی چیف بنائیں گے، تو وہ شاید اس دوڑ سے بظاہر باہر دکھائی دیتے ہیں اس اصول کے تحت۔ اور دوسری طرف پھر پاکستان پیپلز پارٹی کی یہ خواہش تھی کہ پھر جو پریزیڈنٹ زرداری کے ملٹری سیکرٹری رہے جو اس وقت کور کمانڈر گوجرانوالا ہیں کہ ان کو آرمی چیف بنایا جائے۔ اب اس تناظر کے اندر یہ بات کرنا بلاول بھٹو کا، بعض لوگوں کا یہ خیال ہے کہ اسحاق ڈار صاحب کی جو ملاقاتیں اس کے اندر کچھ پرنسپل بیسک طے کر لیے گئے ہیں، جس سے شاید پیپلز پارٹی جو ہے کہ وہ نالاں ہے، اور پیپلز پارٹی یہ چاہتی ہے کہ اگر جن کو نون لیگ نمبر 1 سمجھتی تھی وہ اگر لسٹ میں نہیں ہے ریٹائرمنٹ کی وجہ سے، تو پھر ان کو بنا دیا جائے جن کو پیپلز پارٹی سمجھتی ہے کہ ان کو سب برابر ہوتے ہیں، لیفٹیننٹ جنرل جو ہوتے ہیں، تو یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، پہلا دوسرا تیسرا چوتھا نمبر جو کیا ہے تو یہ سب برابر ہوتے ہیں، تو اس کو بنا دیا جائے، یہ بھی میرٹ پر ہی کنسیڈر ہوگا۔ لیکن شاید وہ بات نہیں بن رہی، اس وجہ سے بلاول صاحب نے اس قسم کا بیان دے کے نون لیگ کو بھی، پریزیڈنٹ کو بھی، اور بیسیکلی پنڈی میں اسٹیبلشمنٹ کو انہوں نے پیغام دیا، نشانے پہ صدر کو رکھا لیکن یا بہانے پہ صدر کو رکھا، لیکن نشانہ جو ہے کہیں اور وہ لگا رہے تھے، تو لیکن شاید وہ نشانہ لگا نہیں ہے۔ اور ابھی بھی جو بات چیت ہو رہی ہے پنڈی اسلام آباد میں، یہ سارے تناظر کے اندر وہ یہی کہا جا رہا ہے کہ جو سینیارٹی میں پہلے 2-3 لوگ ہوں گے انہی میں سے پرائم منسٹر جو ہے کہ وہ چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی اور آرمی چیف کی تقرری کی سمری پریزیڈنٹ کو بھیجیں گے اور پریزیڈنٹ اس کی اپروول دے دیں گے۔ بعض لوگوں کا یہ خیال تھا کہ اگر اس سے ہٹ کر کسی ریٹائر فرد کی نام شامل کیا جاتا ہے تو اس کے اوپر پریزیڈنٹ ڈیفینیٹلی اعتراض کرتے، تو اس حوالے سے بھی بہت سی باتیں کی جا رہی ہیں، لیکن ابھی لگتا ہے شاید یہ معاملات سیٹل ڈاؤن ہو چکے ہیں۔ بعض لوگوں کا خیال ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ جو دھمکی آمیز لب و لہجہ تھا بلاول بھٹو کا، یہ سندھ کے اندر جو بدلتی ہوئی سیاسی صورتحال ہے اس کا بھی کوئی نتیجہ ہے، کیونکہ وہاں پر اس وقت جو جی ڈی اے کی لیڈرشپ ہے اس میں سے بڑے اہم بعض سندھ کے بڑے اہم سیاسی خاندان جو ہیں وہ عمران خان صاحب سے ملاقاتیں کر رہے ہیں یا آنے والے دنوں میں ملاقاتیں کرنے جا رہے ہیں، اور وہ شاید اب پی ٹی آئی میں شامل ہو رہے ہیں، اور عمران خان جو ہے کہ وہ اس سارے معاملے سے نمٹنے کے بعد جو ہے وہ سندھ میں مختلف ڈسٹرکٹس کا دورہ کریں گے، عوامی رابطہ مہم چلائیں گے، تو اس لیے بھی جو بلاول بھٹو صاحب کا جو یہ اطلاعات آ رہی تھی کہ پاکستان پیپلز پارٹی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کچھ گارنٹیز چاہتی ہے، ایشورنس چاہتی ہے کہ سندھ کے حوالے سے اگر ان کی حکومت کو اگلے الیکشن کے نتیجے میں بھی برقرار رکھا جاتا ہے، سپورٹ کیا جاتا ہے، تو پھر وہ شہباز شریف صاحب سے علیحدہ ہو سکتے ہیں، لیکن شاید اس قسم کی ابھی تک ان کو کوئی یقین دہانی نہیں ملی ہے، جس کے بعد اب انہوں نے پنڈی اور اسلام آباد کو بیک وقت جو ہے وہ نشانے پہ رکھا ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں کے اندر سندھ کے اندر کیا تبدیلی ہوتی ہے، بڑی تقرری کے حوالے سے نوٹیفیکیشن کیا ہوتا ہے، اور پھر الیکشن کے حوالے سے پی ڈی ایم کی حکومت جو ہے کہ وہ کیا پیش رفت کرتی ہے۔ لیکن بظاہر لگتا یہ ہے کہ 26 نومبر سے پہلے بہت ساری چیزیں شاید بڑی واضح ہو کے سامنے آ چکی ہوں گی، اور حالات شاید اس طرف نہیں جائیں گے جس جانب بہت سے خدشات یا تحفظات کا اظہار کیا جا رہا تھا۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ فی الحال خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔